خصوصاً اس پورے صوبے کے اندر, چاہے مسلم آبادی ہو یا غیر مسلم آبادی ہو, دونوں کے ہاں بہت جلدی شادی کرنے کا رواج ہے. اور ہمارے ہاں تعلیم کم ہونے کی وجہ سے عموماً یہ یوں کیا جاتا ہے کہ بچے کی شادی 13-14 سال کی عمر میں ہوتی ہے, جو خود اپنا خیال نہیں رکھ سکتی. اور عموماً 1.5-1.5 سال کے اندر جب وہ خود بچے کی ماں بنتی ہے, تو ایک بچہ جس کی اپنی تربیت نامکمل ہو, وہ ایک دوسرے بچے کی پیدائش کیسے کر سکتا ہے؟ تعلیم چھوکرین جو بنیادی حق ہے, ننھی عمر میں شادی برپا دی آئے. اس وقت کیا کہتے ہیں, اویر نے انویسٹیگیشن کے سلسلے میں جو ٹریننگ کے پروگرام کا انعقاد کیا, پولیس والوں کو بتایا کہ اس میں انویسٹیگیشن کیسے کی جانی چاہیے. اس وجہ سے تھانے کے کچھ افسران کو اس میں بہتری آئی, انہوں نے کیا کہتے ہیں انویسٹیگیشن کی. عوامی سطح پہ جنہوں نے صحافیوں کے ساتھ مل کے, لوکل لوگوں کے ساتھ مل کے مختلف جگہ پہ ورک شاپ ارینج کی, لوکل سطح پہ, گاؤں دیہات پہ, وہاں پہ لوگوں کو علم ہوا کہ ہاں یہ عمل جسے وہ کہتے ہیں اپنا حق سمجھتے ہیں بچے کی شادی کرنا, یہ عمل دراصل 18 سال پہلے ایک جرم ہے. असां पुलिस ऑफिसरनि खे, ऑफिशल्स जेके वॾा मुंशी, नंढा मुंशी ऐं ॿिया पुलिस जा माण्हू अमलदार जेके आहिनि, उन्हनि खे बाक़ाइदे जेको आहे अवेयरनेस जे लाइ, जेको आहे अर्ली चाइल्ड मैरिज जे लाइ मुख़्तलिफ़ प्रोग्राम कया. त थाणनि ते अहिड़ा केस बि दाख़िल कया विया जंहिंमें नंढी उमिरि वारी शादी जे ॿारनि जे जे शादी जे मुतलिक़, जंहिंमें माण्हुनि खे चालान कयो, कुझु सजाया बि थिया. اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ یہ قانون یہاں کے معاشرے میں امپلیمنٹ ہو, تو آپ کو تمام مسالک, تمام مذاہب کے جو مذہبی رہنما ہیں اور سیاسی رہنما ہیں, ان کو لے کے ان کے ذریعے آپ کو لوگوں تک پہنچنا پڑے گا. ہمارے تمام مذاہب کے اندر کہتے ہیں خوف کا بھی ایک عنصر ہوتا ہے, جس کی وجہ سے لوگ کہتے ہیں اس, تو اگر ایک دینی سربراہ جس کی عقیدت ہو لوگوں کے دلوں میں, وہ بھی بتائے گا کہ بھائی ریاست کے قوانین کی کیا کہتے ہیں عمل درآمد یا ان پہ بندی آپ پہ ضروری ہے, اور یہ بھی ریاست بنایا ہوا قانون ہے جو کہ آپ کے مذاہب و عقیدت سے متضاد نہیں ہے, بلکہ اس کو ہی کیا کہتے ہیں پاورفل کر رہا ہے, تو ایسے قوانین کو آپ معاشرے میں امپلیمنٹ کر سکتے ہیں. سارا گوٹھانا جگہ وہ قانون کے سمجھن, قانون پہ عمل کرن, جی 18 سال جو عمر جو چھوکری ہوجائے, چھوکرو ہوجائے, ان کی شادی کرائیں, تو جو ہے بہتر ماحول بہتر فضا میں جو ہے پلی پوسی سکن, اگتے ودھی سکن, پھر تعلیم جاری کرے سکن.